खातिन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शहाब करनी है। I-95 वाशिंगटन टीवी स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो ये सेगमेंट है बड़ा मुख्तसर भी है, लेकिन वक्त की नज़ाकत के हिसाब से है। तो कुछ घंटे पहले हमने इस प्रोग्राम का सेगमेंट सोशल मीडिया पे पोस्ट किया, शेयर किया। तो कुछ सवालात आ रहे हैं, मैं वो इंट्रो में दे देता हूँ, फिर मैं तारुफ कराता हूँ अपने मेहमानों का, और हम एक एक जो हमारे पास एतराजात आए हैं सोशल मीडिया पे हम उसको एड्रेस करेंगे, और वही कहानी को कवर कर लेगा जो कराची की कहानी है आज की। अच्छा, पहला सवाल ये आया है कि कैप्टन सफदर की क्या औकात है, क्या हैसियत है, जरदारी साहब करप्ट है, आप किस इशू को पोलराइज कर रहे हैं। मैंने ये कहा कि कराची को गलगित बल्तिस्तान और मकबूजा कश्मीर नहीं, आजाद कश्मीर को जैसे कॉलोनी बनाया हुआ है ना हमारी फौज ने, वैसे अब सिंध को कॉलोनी बनाने की इब्तिदा हो गई है। तो पहला एतराज यह है कि आपने मुल्क दुश्मन पोस्ट लगाई है, और किसके लिए लगाई है, सफदर तो जरदारी तो बिलावल। मैंने कहा तो मैं क्लियर कर दूं खवातीन हजरात, हमारी आज का सेगमेंट इनके गिर्द है ही नहीं। हमारा सेगमेंट है कि दो यूनिफॉर्म के लोगों ने एक आईजी, सूबे का आईजी जो वो भी यूनिफॉर्म ऑफिसर है, उसको अगवा किया और ले गए, 3 घंटे तक रखा। ये हमारी स्टोरी है। इसमें सफदर को फांसी चढ़ाए, गद्दारी में शूट कर दे, ये आपका और उनका मामला है, वो हम डिस्कस ही नहीं कर रहे। हम तो इदारों की बात कर रहे हैं, और मुल्क की सालमियत की, और बनाना रिपब्लिक और न्यूक्लियर स्टेट को कैसे चलाया जाता है हम उसकी बात कर रहे हैं। दूसरा एतराज हम जैसे लोगों पे है कि आप रॉ से फंडिंग लेते और आपको लिफाफे मिलते हैं। तो उन लोगों को मैं सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि चलें, हम एज्यूम कर लें कि हमें रॉ से पैसे मिलते हैं, हम मुल्क दुश्मन एजेंडे पे काम कर रहे हैं। आपको कैसे पता लगा? तो आप तो हमसे बड़ा मुकाम रखते हैं, रॉ के इनसाइडर हैं। जब आप इतनी ऑथेंटिसिटी के साथ सोशल मीडिया पे हम जैसे लोगों के लिए कहते हैं हमें रॉ से पैसे मिलते हैं और हमें लिफाफे मिलते हैं, तो प्लीज आइंदा सोशल मीडिया पे पोस्ट करने से पहले स्नैपशॉट लगा दिया करें अपनी इंफॉर्मेशन का, ताकि हम आपकी इज्जत डबल कर दें। तो होश के नाखून लें। और तीसरा यह है गद्दारी का। हम गद्दारी के ऊपर मेरा टिकट चल रहा है कि गद्दार कौन, आज बड़े इत्मीनान से आपको हम एजुकेट करेंगे। और जो हमें सोशल मीडिया पे पांचवी जनरेशन साहबजादों, मखदूमजादों और खानजादों की क्रिटिसाइज कर रही है, उनको हम थोड़ा सा तालीम बालगा भी देंगे। मेरे साथ मौजूद है नबी बलोच साहब और आसिम सिद्दीकी साहब। आसिम सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया। आसिम सिद्दीकी साहब एक मायनाज वॉशिंगटन बेस्ड इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया के सहाफी हैं, बहुत बोल्ड सहाफी हैं, थैंक यू। नबी बलोच साहब का ताल्लुक सिंध बलूचिस्तान कॉमन एलिमेंट, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट और तबसरा निगार, थैंक यू वेरी मच। नबी भाई, मैं आपकी तरफ आऊंगा। पहला तो ये बताइए कि जो कराची की सूरत हाल आप देख रहे हैं, और जो मैंने इंट्रो में कहा, क्या बात करें, क्या बताएंगे आप? जी देखें, ऐसा हुआ कि परसों सुबह को सुबह 4 बजे सिंध के आईजी को दो लोग आए, उसके घर पे आईजी हाउस में आए और उनको उठा के ले गए और उनसे उन्होंने कुछ पेपर साइन करवाए जो कि वारंट गिरफ्तारी थे कैप्टन सफदर मलिक के। और उसके बाद जब उन्होंने उन पे साइन किए तो अब उनको ये बताया गया कि आप जो है जाके आपकी पुलिस जो है इनको गिरफ्तार करेगी। तो ये था पहला एपिसोड जो हुआ। उसके बाद क्या हुआ कि जब सफदर साहब को वो लोग उठाने गए तो उन्होंने वहां दरवाजा तोड़ा, चार दीवारी की उन्होंने पामाली की वहां पर और उनको उठा के ले गए। द इशू ये था कि किस तरह से एक ग्रेड 22 का अफसर जो है, जो कि विफाक को यहाँ रिप्रेजेंट करता है सिंध में, उसको आप इस तरह उठा के ले जाएं और बेबस कर दें और उससे कुछ चीजें साइन करवा के उसके बाद उससे एक इलीगल काम करवा लें। तो अब इशू ये हुआ है कि उसकी वजह से तकरीबन वहां पर जितने भी सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं, तकरीबन 60 के करीब, मैं सुन रहा हूं कि तकरीबन 60 के करीब जो पुलिस ऑफिसर हैं, उन्होंने सब के सब वो छुट्टी पे चले गए। अब एक क्राइसिस ऑन द हैंड आ गई है। उसके बाद जो पीटीआई का जो मौकफ है इस बारे में, वो ये है कि सारी सिंध गवर्नमेंट की फॉल्ट। तो वैसे तो थिंग्स आर ऑन द कॉन्ट्रेरी, कुछ डिफरेंट ही लग रहा है। तो अब लग ये रहा है कि रेंजर्स के लोग जो गए थे उन्होंने जाके आईजी साहब को उठाया और वहां से ले गए। तो उठाया नहीं, किडनैप किया। किडनैप अच्छा किया, तो मैं बिल्कुल। अच्छा मैं अब आ रहा हूँ, यहीं रुकिएगा बलोच साहब, मैं वापस आऊंगा। सिद्दीकी साहब, आप बड़े अरसे से कमेंट्री कर रहे हैं, आपने बहुत से प्रोग्राम किए रेंजर्स के किरदार के और कराची में हवाले से।
सिंध के हवाले से। अब जो रेंजर्स ने ताज़ा तरीन वारदात की है, क्या कहेंगे आप उसको? देखिए, ये पहली दफा तो नहीं हुआ। आपने सुना होगा कि पंजाब में भी जो है वो टोल रोड पर जो है जो वहाँ पे पुलिस होती थी उसको भी कुछ लोगों ने मार कुटाई की थी। कराची के अंदर एक मशहूर था कि थाने में उठा के ले जाते थे पहले। ये जो है ना, ये वाली जो चीज इन्होंने की ना, ये इन्होंने हद कर दी है। ये इन्होंने मतलब इन्होंने वो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं कि एक आईजी को आप उठा के ले गए हैं और उसके बाद अपनी मर्जी का काम कराया है। और इन्होंने काफी चीजें बता दी, मैं उसको रिपीट नहीं करूंगा। और मैंने जो सोशल मीडिया पे तूफान बदतमीजी देखी, और मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि हम अगर बात करें कराची के, तो कराची तो ऑलरेडी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के कब्जे में है। आपका 100 किलोमीटर का साहिल एस्टेब्लिशमेंट के कब्जे पे। ये वो सच्ची चीजें हैं जो बहस करने को तैयार नहीं है। इनसे ये पूछें आप कि कितने सिंध के एजुकेशन डिपार्टमेंट, स्कूल ग्राउंड और स्कूल और कॉलेजेस में आप लोगों का कब्जा है। मैं कब्जा ही कहूंगा। स्कूल पे, कॉलेजेस पे आपके ठहर गए आके। जामा मिलिया स्कूल है, पिछले दिनों आपने सुना होगा डीजे कॉलेज की दीवार तोड़ दी कि जी हम हेलीपैड बनाएंगे, तो वहां पे टीचर्स आके। तो ये कब्जा माफिया बनते जा रहे हैं। और आप इनको शर्म आनी चाहिए कि इन्होंने ये जो आईजी वाला वो किया है, ये तो पूरी कौम सवाए तहरीक इंसाफ के लोग जिनके पता नहीं आंखों पे पट्टी बंधी है, क्या हुआ है इनको, ये किस तरीके से यहाँ पर बिल्कुल कोई सफदर या इन सब चीजों का कोई नहीं। एक वायलेशन हुई थी, कोई कत्ल नहीं किया था उसने, उसको आप बाद में गिरफ्तार कर सकते थे, बीच में से गिरफ्तार कर सकते थे। ऐसी कोई तूफान नहीं आया। यहाँ पे उजैर बलोच को तो आपने बड़े मजे से रखा हुआ है। वो IAS ये अपना राव अनवार को तो आपने बड़े मजे से रखा हुआ है। एहसानुल्लाह एहसान को आप टीवी पे ले आते हैं। ये सारी बातें अब होंगी। देखें, मुझे थोड़ा सा गुस्सा इसलिए आ जाता है कि मैं बहुत करीब से सिंध को देखता हूँ, सिंध को, कराची को, और हमारी वो खबरें जो कि मिनट मिनट पे हमें मिलती हैं। वहां कोई चीज होती है और हमें यहाँ मिल जाती हैं वो चीजें। जो मुझे एक एक लिस्ट मिल गई, एक एक बंदे का लेटर मिल गया जो उन्होंने छुट्टियों की दरखास्त की, वो की। मैंने कुछ लगाई भी अपनी फेसबुक पे, मुझे गालियां भी पड़ रही हैं। वो कहते हैं कि जी मैटर एक ही है। ओ भाई, मैटर तो एक ही होना है ना, क्योंकि काम आपने ऐसा किया है कि अब मुझे आप बताएं ये नफरत कहाँ ले जाएगी आपको। ये किसी ने कहा कि जनाब चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने हुक्म दे दिया है कि इसकी जो है वो इन्वेस्टिगेशन करे। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने तो कर्नल की बीवी का भी वो कर दिया था। क्या हुआ, किसी को पता चला कितने साल की सजा हुई इसको? आप नहीं, वो तो बलूचिस्तान में रेप हो गया था एक मेजर के हाथों, बलूच डॉक्टर शाजिया का, वो आज तक कुछ नहीं हुआ। खैर, मैं बलोच साहब की तरफ आ रहा हूँ, सिद्दीकी साहब आपके पास आ रहा हूँ बहुत क्विकली। बलोच साहब, मेरा टिकर चल रहा है गद्दार कौन, और ये आज जो हमने पोस्ट लगाई है तो हमें लेबल किया जा रहा है कि हम मुल्क दुश्मन एजेंडे पे काम कर रहे हैं। अरे भाई, अपने इदारों के लिए अगर हमसे मोहब्बत करते, फौज के साथ, जर्नलों की तो बात ही नहीं कर रहे, हम तो फौज की मोहब्बत में ये जब क्रिटिसाइज करते हैं कुछ फ्यू करप्ट जर्नल्स के ऊपर, इसमें गद्दार कहां से हो गए? मैं गद्दारी का लेसन थोड़ा सा अपने नौनिहाल बच्चे बच्चियां हैं उनके लिए देना चाहता हूँ। कुछ सवाल करूंगा टू द पॉइंट। नबी भाई, आप टू द पॉइंट जवाब दीजिएगा, बस सवाल और जवाब में तारीख आ जाएगी क्योंकि वक्त हमारे पास बहुत कम होता है। नबी बोलो साहब, ये बताइए, भगत सिंह का नाम सुना है? जी बिल्कुल बिल्कुल। ये कौन था? जी दे, ये तो एक बहुत बड़ा आजादी फ्रीडम फाइटर था जिसका ताल्लुक ग्रेटर पंजाब से था। पंजाब से था ना? पंजाबी जी था, कराची का उर्दू स्पीकिंग नहीं था ना? जी नहीं, जी नहीं। अच्छा, अब ये बताइए, भगत सिंह गद्दार था, फ्रीडम फाइटर था, या क्या था? नहीं जी, बिल्कुल मोहब्बे वतन फ्रीडम फाइटर था और उसको अच्छा, फांसी तो हुई। अच्छा, तो आप समझते हैं कि भगत सिंह जो था वो गद्दार नहीं था? बिल्कुल और नहीं। जिसने ब्रिटिश रेड कोट्स, जो ब्रिटिश के बूट्स पहनते थे, ब्रिटिश आर्मी के, उनकी बूट लिकिंग नहीं करी, वो तो मोहब्बे वतन हो गया आपके बकौल। भगत सिंह के डेथ वारंट को जो एग्जीक्यूट करने वाले लोग थे बगैर नामों में गए हुए, जो जिनकी आज पांचवी जनरेशन अपने आप को फखर से साहबजादे, मखदूमजादे, पीरजादे, खानजादे कहती है, वो गद्दार है असल में, या भगत सिंह गद्दार है? जी वही लोग गद्दार हैं।
وہی لوگ غدار ہیں اور وہ اب آ کے اس ملک کے سیاہ و سفید کے مالک بن گئے ہیں. آپ کو پتا ہے نا, اب تو وہی لوگ جنہوں نے انگریزوں کے ساتھ سودا بازی کر کے زمینیں ہتھیا لی, وہاں پر اپنے لیے اچھی اچھی پریویلیجز لے لی اس زمانے میں, اور اس کے بعد نواب زادہ بن گئے, سر کا خطاب لے لیا. تو یہی لوگ اب جو ہیں اب پاکستان کے مطلب اور لیڈر بنے. پچھلے 74 سال سے وہی کام کر رہے ہیں جو ان کے باپ دادا نے کیا تھا. بالکل. تو آپ کو لیسن مل گیا ہوگا تاریخ کا بچیاں, تو آئندہ خیال رکھیے گا. اچھا عاصم صدیقی صاحب, میں آپ کے اوپر آ رہا ہوں, آپ کی مسکراہٹ دیکھ رہا ہوں. دوسرا سوال جو ہمارے پاس آ رہا ہے گالی گلوچ کی شکل میں, ناٹ بلوچ, گالی گلوچ, وہ آ رہا ہے غداری کا. را کے ایجنٹ ہیں ہم لوگ, لفافے لیتے ہیں. آپ کب سے را کے ایجنٹ بنے صدیقی صاحب, کتنے لفافے لیے اب تک؟ دیکھیں اب تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کسی کو غدار کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے اس سے بڑا محب وطن کوئی نہیں ہے. کیونکہ اگر ہم یہاں بیٹھ کے صبح اٹھ کے پاکستان کی خبریں سنتے ہیں اور اس پہ تجزیہ کرتے ہیں تو یہ ہماری جاب ہے. آپ اٹھتے ہیں اور کوئی عام پاکستانی اٹھ کے یہ کرتا ہے تو وہ پاکستان سے محبت کرتا ہے, اس لیے پاکستان کے حالات جاننا چاہتا ہے. لیکن ہمارے ہاں اسٹیبلشمنٹ, ابھی ایک آپ کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کو حکومت توڑنا اور حکومت جوڑنا, کس کو لانا ہے کس کو لے جانا ہے, وہ زبردست طریقے سے آتا ہے اور وہ 70 سال میں وہ کئی دفعہ کر چکے ہیں. لیکن یہ حکومت نہیں چلا سکتے. آسما جہانگیر نے ٹی وی پہ بیٹھ کے کہا تھا کہ یہ سیاسی ڈفر ہیں, یہ سیاسی ڈفر ہیں. آسما جہانگیر پنجاب سے تھی, کراچی سے تھی؟ نہیں, یہ پنجاب سے تھی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت پنجاب کے جو پڑھی لکھی عوام ہے وہ ان کے اگینسٹ کھڑی ہوئی ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ جو حشر انہوں نے اس کا بلوچستان کے پی کے یا کراچی کا کیا ہے, اب وہ پنجاب میں ہونے جا رہا ہے. اب آپ کو یہ کنٹونمنٹ بورڈ ہر جگہ ملیں گے, اب آپ کو ڈی ایچ اے ہر جگہ ملے گا. مجھے بتائیں اگر آپ کیلکولیٹ کریں کہ ڈی ایچ اے چلانے کے لیے کتنے ورکنگ آفیسر کام کرتے ہیں, تو آپ کی چیخ نکل آ جائے کہ بھائی یہ ہم نے ڈیفنس یہ بارڈر کے لیے دیے تھے یا زمین بنانے کے لیے تھے. اگر آپ کیلکولیٹ کریں کہ کتنی بڑی جو 52 آرگنائزیشنز کمپنیز ہیں, ان میں کتنے ورکنگ میجر جنرل بریگیڈیئر کام کر رہے ہیں اس میں, تب آپ کی چیخ نکل جائے گی کہ یا اللہ یہ کون لوگ ہیں. پھر ہم جب بات کرتے ہیں تو پھر آپ ہمیں غدار کہتے ہیں. ہاں, مجھے بتائیں کہ اگر یہ غداری ہے تو پھر تو ہر کوئی غدار کر رہا ہے. آج سوشل میڈیا پہ 92 نمبر کے حوالے سے جب میں ان کے نمبر دیکھتا ہوں تو میرے دل سے دعا نکلتی ہے کہ شاباش, ہم تو وقت کے تقاضے ہمارے ایسے تھے کہ ہم ملک سے باہر آ گئے لیکن ہماری دھڑکنیں ابھی بھی پاکستان سے جڑی ہوئی ہیں. تم پاکستان کے اندر بیٹھ کے اب وہ جملے کس رہے ہو جو تمہیں بہت پہلے کسنے چاہیے تھے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ چھوٹی جگہ چلے جائیں, بڑی جگہ چلی جائیں, آپ کا اگر جان پہچان والا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے آپ کا کام یوں ہو جائے گا. میں ایک کمپنی کھولنے کے لیے بےتاب ہوں کہ یار یہ کمپنی کس طرح رجسٹر کراؤں پاکستان کے اندر. انہوں نے اتنا لمبا کھانچا بتایا ہے کہ میں سر پکڑ کے, پھر آپ خاک اکانومی کو بہتر کریں گے. ابھی میں نے بنگلہ دیش کا لگایا, یہ انڈیا سے 40% زیادہ اس کی جی ڈی پی ہو گئی ہے اور 5 سال پہلے کم تھی. تو اب بنگلہ دیش جو ہے وہ پاکستان کو اتنا پیچھے چھوڑ دیا ہے. وہاں پر فوج کا مقام کیا ہے, وہاں پہ کیا. صدیقی صاحب آپ کو بہت بہت مبارک ہو. آج تک تو آپ را کے ایجنٹ تھے, آج رات سے واشنگٹن سے آپ بنگلہ دیش کے ایجنٹ ہو گئے. اچھا, اب پتہ نہیں کتنے لفافے بنگالیوں نے آپ کو بھیج دیے. جن بنگالیوں کو انہی بڑے قد کے لوگوں نے گورے گورے حقیر سمجھ کے بنگالی بھوکا بنگالی کر کے قطر میں توڑ دیا تھا ہمارے جناح صاحب کے پاکستان کو, وہ فاؤنڈر آف پاکستان, بابا قوم, جس کے مزار کے اوپر بابا سے رونے گئے تھے مانگنے, تو ان کے ساتھ کیا ہوا بھائی. بابا قوم سے مانگیں گے نا جس نے یہ پاکستان دیا تھا, جس کو 1.5 گھنٹے تک ایمبولنس نہیں بھیجی تم لوگوں نے. اس بابا کے آگے روئیں گے یا بابر رحمت کے آگے روئیں گے جو ڈیم کا پیسہ کھا گیا؟ ارے ہوش کے ناخون لو تم لوگ. بلوچ نبی بلوچ صاحب جی, میں بلوچ صاحب یہ کمی صاحب یہ لسٹ جو ہے یہ آپ کو میں نے وہ میں ابھی ڈسپلے پہ لاؤں گا, یہ بالکل لاؤں گا. جو 80 کے قریب تقریباً سندھ کے آفیسرز ہیں جنہوں نے احتجاج ہیں. دیکھیں پولیس, ہمیں بھی شکایت ہے ان سے, پولیس سے بہت شکایت ہے,
لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ نے 22 گریڈ کے آدمی کو پتہ نہیں کس کانسٹیبل کس چھچورے آدمی سے اس کو اغوا کرایا ہوگا. وہ تو شرم کے مارے, میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اچھا آفیسر ہو وہ تو ریزائن کر کے چلا جائے کہ بھائی میری یہ اوقات ہے. اگر میرے ساتھ کوئی ایسی وہ ہوتی تو میں تو اس جاب پہ رہنے کے قابل بھی نہیں ہوتا کہ ہاؤ کم یو ڈو دس. بہت شکریہ جی. بلوچ صاحب میں آپ کے پاس آ رہا ہوں سوال کے دوسرے اینگل سے. اچھا, اب تیسرا جو اعتراض ہے وہ یہ تھا کہ جی ہم نے جو اناؤنس کیا اس پروگرام کو وہ یہ کیا کہ یہ تھریٹ ہے ملک کے لیے کہ کالونی پہ کالونی ہماری اسٹیبلشمنٹ بنا رہی ہے. وہ کیا ہے کہ جی پہلے تو جناب آزاد کشمیر سو کال بھائی, اس دوسری طرف ہندوستان کہتا مقبوضہ. یہ وہ آزاد ہم کہتے ہیں جس کا صدر تو جس کی اسمبلی جس کے وزیر اعظم بغیر پنڈی کے اپروول کے بن ہی نہیں سکتا. جس کے وزیر اعظم کے خلاف آپ نے ایف آئی آر کٹوا دی تو وہ کتنا آزاد ہے, وہ بھی مقبوضہ ہی ہوا نا. مقبوضہ کالونی ہے آپ کی. میں آ رہا ہوں بلوچ صاحب, آپ کو پورا موقع ملے گا. گلگت بلتستان نئی کالونی بنا رہے ہیں. بلوچستان 74 سال سے کیوں, منرلز ہیں, سونا ہے, تانبا ہے, اربوں روپے کا ریزروز ہیں, اس کو تو آپ نے مستقل کالونی بنا دیا اس لیے تاکہ آگے کے اب رہ گیا جناب فاٹا اور جو آزاد علاقہ ہے وہ اسٹیٹس ہے وہ تو ہے. اب بچا کچا ایک سندھ رہ گیا تھا, زرداری کا سندھ کہہ لیں, بلاول کا سندھ کہہ لیں, کرب زرداری کا کہہ لیں. حرکت جو فرمائی ہے نہیں آج کل, وہ تو پھر کالونی بنانے والی بات ہوگی. کیا کہیں گے بلوچ صاحب؟ بالکل, میں آپ کو دو چیزیں میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں یہاں پر. پہلے ایک بات ہے کہ جو آج میں ایک پروگرام میں سن رہا تھا کہ جب بولا آئی جی صاحب کو اٹھایا گیا صبح 4 بجے اور جو لوگ ان وردیوں میں آئے تھے تو بولا آئی جی صاحب کو ایسے لگا کہ مارشل لا لگ گیا ملک میں اور وہ ان کو اٹھانے کے لیے آئے. یہ بات ہوئی ہے. تو اس وجہ سے بھی ہوا ہے کہ انہوں نے ریزسٹ نہیں کیا, انہوں نے اسی میں بلائی سمجھی کہ وہ ان کے ساتھ چلے جائیں. دوسری بات دیکھیں, میں سندھ کے جتنے یہ پولیس آفیسر ہیں جن کی عاصم نے ابھی لسٹ بھیجی ہے, میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. انہوں نے ایک بڑی سالیڈیرٹی دکھائی ہے اور یہ جو ہے ایک ناٹ اونلی اسٹیبلشمنٹ کے منہ پہ تماچا ہے, یہ آلسو پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ ہے اسلام آباد میں بیٹھی ہے ان کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے. کیونکہ یہ جو حرکت ہوئی, آپ کو پتا تھا 1.5 سال پہلے جب ایس پی دھاور کا ہوا تھا مرڈر کے پی کے میں, تو وہاں سے آپ کو پتا ہے اس کی حمایت میں کوئی بندہ نہیں اٹھا تھا. بڑا دردناک قسم کا مرڈر ہوا تھا اور جس طرح ان کو اس کو لے جایا گیا تھا, میں اس میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا, مگر میں آپ کو سندھ از ناٹ اے کالونی. سندھ کے لوگ جو ہے وہ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں وتھ اور ود آؤٹ پی پی پی. وہاں پہ سندھ میں ایک جو بڑی کلاس ہے, آپ نے ابھی دیکھا جب وہ جزیروں کی بات آئی تو پوری سول سوسائٹی سندھ کی جو ہے وہ ایک جگہ کھڑی ہو گئی ہے اور انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل. تو سندھ از اے ڈفرنٹ تھنگ. ابھی جو اس میں جو اچنبے کی تھوڑی سی بات جو آ جاتی ہے, جو سمجھ میں نہیں آتا ہے, جو کراچی کی ایک جو لوکل پاپولیشن ہے, خصوصاً وہ لوگ جن کا تعلق ایم کیو ایم سے ہے یا نام نہاد یا پی ٹی آئی کے جو ایم این ایز اور ایم پی اے آئے ہیں, 14 ایم این اے ہیں اور 23 کے قریب شاید ایم پی ایز ہیں, یہ لوگ جو آئے ہیں ان کا کردار جو ہے بہت ہی ایک سیکنڈ, نہیں بلوچ صاحب آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا. میں اس سوال کو لے کے آؤں گا عاصم صدیقی صاحب کے پاس اس اینگل کے ساتھ. جو مہاجر سو کال چوتھی پانچویں جنریشن میں, پھر آئی ہیٹ ٹو نیم اینی بڈی, اس میں موجودہ کابینہ کے ممبر بھی ہیں, اس میں الطاف حسین بھی ہیں, اس میں الطاف حسین کی پروڈیوس کیے ہوئے لوگ ہیں جن کی آج ہیوسٹن میں کینیڈا میں جائیدادیں, دبئی میں جمیرہ میں ان کے جائیدادیں ہیں. ان سب کی جو پچھلے آبا و اجداد تھے عاصم صدیقی صاحب, انہوں نے ان مہاجروں کے تو بزرگوں نے جھوٹی کلیمز میں ہتھیائے ہوئے تھے ہندوؤں کی فیکٹریاں, ہندوؤں کے گھر. انہوں نے تو کرپشن کی بنیاد رکھی تھی ہمارے آبا و اجداد نے. لیٹس ایڈمٹ دیٹ فیکٹ. کیا کہیں گے صدیقی صاحب؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا جس طرح آپ کہہ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہمارے والد صاحب آئے تو وہ تو وہاں کے آرڈیننس فیکٹری میں ان کو آتی ساتھ جاب ملی کیونکہ وہ پڑھے لکھے تھے. ہمارے موسٹلی رشتے دار نیوی میں, ایئر فورس میں یا نیوی مرچنٹ میں گئے تو وہ پڑھے لکھے تھے نا, یا اسکول سسٹم میں گئے. میرے جتنے بھی امی کے خاندان کی طرف کے لوگ تھے وہ اسکول سسٹم میں گئے تو وہ پڑھے لکھے لوگ تھے وہ لیکن
آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو پنجاب میں ہوا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پنجاب میں نہیں لوٹی گئے حویلیاں؟ کیونکہ پنجاب میں جس طریقے سے بھاولپور میں لوگ آ کے ٹھہرے یا دوسری جگہ, میرا خیال ہے کہ ہمیں اس چیپٹر کو کلوز کرنا چاہیے کہ کون کب آیا, کیسے آیا, کس نے کیا کیا. ابھی جس طریقے سے مہاجروں کو اسٹیبلشمنٹ نے یوز کیا, یہ 2-2 ٹکے کے لوگ جنہیں الطاف حسین نے اسپنج کی چپل پہننے کے بعد جو ہے بڑے بڑے گھر دیے, الطاف حسین کو کس نے یوز کیا؟ اسٹیبلشمنٹ نے کیا اپنے مقاصد کے لیے. 92 پہ آپریشن کیا, 15,000 لوگ مارے, مشرف آیا, کراچی کی چابی کراچی الطاف حسین کو دے دی. یہ ایک سچائی ہے, اس کو نہ نبی صاحب جھٹلائیں گے نہ آپ. سب کو پتا ہے کہ الطاف حسین کو اسٹیبلشمنٹ میں استعمال کیا. ابھی جو 2-2 ٹکے کے ایم کیو ایم کے لوگ گھوم رہے ہیں, میں تو کراچی والے سے کہوں گا یہ 2-2 ٹکے کے بھی نہیں ہیں. آپ کسی بھی ایم کیو ایم کو ایکسپٹ نہ کریں, دے آر آل ایجنٹ آف اسٹیبلشمنٹ. اپنے اب ایک نئی بات, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ایک ہمارے خیر وہ دوست بھی ہیں پی ٹی آئی کی کیبنٹ میں ہیں, کراچی سے ہیں بھائی, کچھ عرصے پہلے تک کیلیفورنیا میں کام کرتے تھے, پھر دبئی میں جا کے ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں آ گئے. جتنی بھی منی لانڈرنگ ہوئی زکوٰۃ فطرے کی, شوکت خانم کے فنڈ سے وہ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کیا. آج وہ جو ہے لیکچر دیتے ہیں اخلاقیات کا ٹی وی پہ بیٹھ کے, اور ان کی تو باڈی لینگویج ایسی ہوتی ہے جیسے کہ کوئی ماشاءاللہ ریسلنگ چیمپئن ہے, اس سے تو چین سے بیٹھا بھی نہیں جاتا. علی زیدی کا نام لے لینا آپ. نہیں, میں تو بالکل نام ہی نہیں لینے پہ بلیو ہی نہیں کرتا. ان کے کردار نظر آتے ہیں سامنے. بلوچ صاحب, ہمارے پاس 2 منٹ رہ گئے, آخر کا 1 منٹ آپ اور پھر صدیقی صاحب کے. کیا ان چیزوں سے ملک کی سالمیت برقرار رہے گی, یا یہ ایکشنز ڈائریکٹلی سیکیورٹی تھریٹ بنتے جا رہے ہیں؟ جی بلوچ صاحب. بالکل, آپ نے ایک پروونس کے اندر آپ نے ایک فیڈریشن ہے, پاکستان ایک فیڈریشن ہے. جب آپ سب سے بڑے لا انفورسمنٹ آفیسر کو, جو کہ وفاق کو ریپرزینٹ کرتا ہے, آپ نے ایک 6 کروڑ کی آبادی کے انسپیکٹر جنرل پولیس کو اس طرح سے انڈرمائن کیا, اس کی اتھارٹی کو انڈرمائن کیا ہے, تو what is the message that you trying to get across؟ اور اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے کہ اب پولیس کو تو خیر ڈیفینسو ہے, مگر اب وقت آ گیا ہے کہ انہوں نے سندھ کے لوگوں کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ کس طرح سے کیا لائے عمل ان کا ہونا چاہیے, کہ اس طرح سے ان کی جو ایک اٹانومی ہے امینڈمنٹ میں ان کو دی ہے کہ وہ انڈرمائن نہیں ہو. کراچی کوئی ایسا کوئی مذاق بات تو نہیں ہے, کراچی تقریباً 2 سے 2.5 کروڑ لوگوں کا شہر ہے یہاں پر. اور بہت شکریہ بلوچ صاحب, تھینک یو ویری مچ سر. صدیقی صاحب, آپ سے سوال میں آپ کے پاس آنے سے پہلے ایک چیز ایڈ کروں گا, اس پیرائے میں جواب دیجیے گا اپنا, کہ کیا گڈ گورننس ایسے ہوتی ہے کہ کوئی پرابلم ہو جائے کراچی میں چائنیز کانسولیٹ میں, تو ریمبو کی طرح سے ایک کابینہ کا وزیر پی ٹی آئی کا جو ہے وہ بندوقیں لہراتے ہوئے پہنچ جائے؟ کوئی اس طرح سے ہوتی ہے گڈ گورننس کہ وہی ان کا ایک منسٹر جس کا کوئی تعلق نہیں ہے انٹرنل افیئر سے, ہوم لینڈ سے, وہ آ کے ڈیفینڈ کرے کراچی والے ایکشن کو؟ کیا پاکستان میں وزیر خارجہ جو ہے, جو خارجہ امور کے لیے ہم نے بنایا ہے اس کو, شاہ محمود جس کا نام ہے, میں نے آخری نام نہیں لیا, جو پیر مخدوم زادہ زکوٰۃ اور نذرانے پہ 5ویں جنریشن چل رہی ہے, اس کا کام یہ ہے کہ کراچی کے پولیس آفیسروں کی جب لسٹ آئی ہے, اس نے یہ بیان دیا کہ یہ آئندہ سیٹیاں بجاتے پھریں گے, ہم نے تمہیں فورن منسٹر بنایا ہے, اس کام کی تمہاری یہ لیول ہے سوچنے کا, کیا کہیں گے صدیقی صاحب, یہ گڈ گورننس ہے؟ آپ نے تو کہہ ہی دیا, آف کورس نہیں ہے, کیونکہ پی ٹی آئی نے ایک ایسا پیمانہ ملک میں سیٹ کیا ہے جو کہ ہر جگہ جا کے فالٹ نکلا اس نے کسی ایک جگہ پہ, آپ مجھے بتا دیں, لوگ یہی کہتے ہیں کہ یار 2 سال ہو گئے, 2 سال سے زیادہ ہو گئے, وہ کہتے ہیں 3 سال اور دیں آپ اس کو, لوگ ابھی بھی اس کی بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں عمران خان وہ نہیں ہے. لیکن آپ اگر گراؤنڈ پہ دیکھیں, آپ انٹرنیشنل صورتحال دیکھیں, پاکستان میں ان کے نمبرز دیکھیں, کہیں 120 پہ آ رہا ہے, کہیں 140 پر آ رہا ہے. پاکستان کی اکانومی دیکھیں, پاکستان میں ٹیکسز کی شرح دیکھیں, ہر جگہ جو ہے ایک طوفان بدتمیزی مچی ہوئی ہے. اور یہ جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں, یہ الطاف حسین سے بھی کہیں آگے ہے. الطاف حسین رات کو وہ لے لیتے تھے, حکومت سے نکل آتے تھے, صبح آ جاتے تھے, بیچارے کارکن جو ہے ان کو ڈیفینڈ کرنے میں لگے رہتے تھے. عمران خان کا بھی بھئی یہ گھبرانا نہیں ہے بس, آپ نے بے شک آپ کی ایسی کی تیسی ہو جائے, آج مرنا بھی پاکستان میں جو ہے نا مصیبت ہو گئی ہے. آپ نے مجھے, میں کلوزنگ کے وقت آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ میری
ख्वाहिश है कि अगर पाकिस्तान आर्मी या पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट को मैं तारीख की बदतरीन जो है ना जो कमेंट्स मिल रहे हैं, उसको तारीख के बदतरीन कमेंट्स मिल रहे हैं। इस वक्त बाजवा साहब अगर 3 साल के बाद चले जाते तो कहीं अच्छी जगह सुकून की जिंदगी बसर कर रहे हैं। उन्होंने भी सिस्टम में एक ऐसा खला पैदा किया, उन्होंने ये साबित करने की कोशिश की कि पाकिस्तानी जो जितने फौज के जनरल हैं मुझसे बेहतर कोई नहीं है, मुझे 3 साल और दो। ये साबित करने की कोशिश की और पाकिस्तान के आर्मी का एक हल्का इनसे बहुत सख्त नाराज है। अब अगर आप उन हलकों को कोर्ट मार्शल नहीं करेंगे, इन्होंने मीटिंग तो बुला ली, धड़ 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 जहाज आए, रुके, कोर कमांडर उतरे, अब मीटिंग हो रही है। ओ भाई, मीटिंग में बताओ ना कि किसके हुक्म से ये हुआ था, माफी मांगो कौम से। अगर तुम नहीं मांग सकते माफी तो ये जंग दो वर्दी वालों के दरमियान होगी, सिविल वॉर से फिर कोई नहीं रोक सकता। यस, आपके पास पावर है क्योंकि आपको पेट काट के इस हुकूमत ने, इस गवर्नमेंट ने, इन लोगों ने आपको पाला है, आपको इक्विप्ड किया है, आप हर तरह से इक्विप्ड हैं। आप देयर इज नो कंपैरिजन विद पाकिस्तानी पुलिस और आर्मी, लेकिन आपको अब माफी मांगना चाहिए। आपको लोग खुले दिल से माफी मांगेंगे। अब आप थोड़ा सा पीछे हटें, वरना लोगों को समझ आ गई है कि इस जो अफरा तफरी होती है, हुकूमत गिराई जाती है, हुकूमत बनाई जाती है, सेनेटर लाए जाते हैं, बिकाए, इसके पीछे कौन है, अब लोगों को समझ में आने लगा। अभी भी हम डर रहे होते हैं, नहीं यार थोड़ा बस वो खलाई मखलूक कह दो। चले सिद्दीकी साहब, आपका पॉइंट आ गया। बलोच साहब, सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया, शॉर्ट नोटिस पे आपने मुझे ज्वाइन किया। खवातीन और हजरात, आखिरी में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि 1971 में एक जर्नैल ने सरेंडर किया था हिंदुस्तानी जर्नैल के आगे, और 90,000 लोग कैदी बन गए थे। और मुल्क जिना साहब का, जो हम कहते हैं ना बाबा है कायदे आजम, जिनके मजार पे जाने की शिकायत उनसे लगाने के एवज जो है वो ये सारा वारदात हुई है पिछले 1-2 दिन में। और मैंने पहले ही कहा कि हम बाबे रहमत है जैसे फ्रॉडी के पास तो नहीं जाएंगे ना अपनी शिकायत लेके। तो मेरा कहने का ये कि उस वक्त तो आपने सरेंडर करके मुल्क तोड़ दिया था। अब जैसे सिद्दीकी साहब ने कहा, वक्त है बाइज्जत तौर पे सरेंडर करके बकिया पाकिस्तान को बचा लीजिए। इसी में बका है, ना मुल्क नहीं रहेगा तो ना बूट्स एंड बैरल्स होंगे, ना डिफेंस हाउसिंग सोसाइटीज होंगी, ना जनून बैंड होगा, ना क्रिकेट खेली जाएगी, ना वर्ल्ड कप का आएगा, ना हैंडसम कप्तान होगा। ये सब पाकिस्तान के जिना साहब का पाकिस्तान को वापस ला के मिल सकेगा, वरना ये कुछ नहीं बचना आपके आगे। इन अल्फाज के साथ शहाब करनी को इजाजत दीजिए। अगर आपकी दिल शिकनी हुई हो हमारे कुछ अल्फाज से तो मैं एडवांस में माफी मांगता हूँ। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत